बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। किसी फिल्म में भी थोड़ा सस्पेंस होता है या किसी फिल्म में भी थोड़ा क्लाइमेक्स होता है, लेकिन कैसी बात है कि एक दिन पहले पाकिस्तान का अटॉर्नी जनरल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दो जजेस के सामने खड़े होकर कह रहा है कि मुझे ठीक 24 घंटे दे दें, यानी आज सुबह 10 बजे से कल सुबह 10 बजे तक तो मैं इमरान खान के जो फोकल पर्सन है इंतजार हुसैन पंचोता, जो सीनियर वकील हैं, जो तकरीबन पिछले 1 महीने से गायब हैं, उनको मैं आपके सामने पेश कर दूंगा। मुझे बड़ी उम्मीद पैदा होगी, यानी पाकिस्तान के अटॉर्नी जनरल तक को इस बात का पता है कि अगवाकार कौन है और अगवाकार से अगवा मगवी को कैसे लेके आना है। इन तमाम चीज़ों का अंदाजा था। फिर ये ऐसे हुआ जी 24 घंटे बाद वकील इंतजार हुसैन पंचोता, जो इमरान खान साहब के फोकल पर्सन भी हैं, वो भी पुरस्कार तौर पर सामने आया। ये वही कहानी जो बयान की गई वो मैं अभी आपको बताता हूँ। बचपन से मैं ये कहानी सुन रहा हूँ, बचपन से। तो आई बिलोंग टू अ पुलिस फैमिली, सो आई कैन अंडरस्टैंड कि क्या चीज़ें। हाँ, इस बारी ट्विस्ट कुछ नहीं है, क्योंकि इस बारी अगवा वाले भी भाग गए और पुलिस वाले भी अपने आप को बचाते हुए एक तरफ साइड पे हो गए, और फिर वो जो मगवी था वो बाजियाब करा लिया गया। ये पूरी एक स्टोरी दी गई है। नहीं तो अब तो आजकल तो स्टोरी ये चल रही है ना, पुलिस इनकाउंटर में अपने ही साथी की फायरिंग से जो मुलजिम होता है, जिसको वो लेके जा रहे होते हैं इलाके में शनाख्त के लिए, वो मार दिया। आमतौर पर हम यही सारी चीज़ें सुनते हैं। और ऐसा ही हुआ जी, हमारे अटॉर्नी जनरल साहब तक को पता है, इससे बड़ा कौन सा बंदा होगा जी। और वही हुआ, दावा जो उन्होंने किया था 24 घंटे के अंदर, 24 नहीं 36 घंटे में वो पूरा हो गया। रात गए खबर दी गई जी, बाकायदा तौर पर विजुअल्स के साथ वीडियो भी दिखाई गई कि थाना सदर हसन अब्दाल के एरिया में नाकाबंदी थी, और उस नाकाबंदी पॉइंट पर मशकूक एक गाड़ी को रोका गया पुलिस की जानिब से। पंजाब पुलिस ने काम किया जी, और गाड़ी में अगवाकार गैंग एक शख्स को अगवा करके ले जा रहे थे। गाड़ी रुकते ही गाड़ी में सवार अगवाकारों ने पुलिस टीम पर फायरिंग कर दी, और फायरिंग शुरू कर दी, और पुलिस ने हिकमत अमली के तौर पर खुद को बचाते हुए जवाबी फायरिंग की, और अगवाकार गैंग अंधेरे का फायदा उठाते हुए मगवी और गाड़ी को छोड़कर वहां से फरार हो गए। कमाल है यार, कमाल है। चल ठीक है, मैंने मान लिया भाई, अभी एक बंदा जिंदा सामने आया, और मगवी को बगैर बखैरियत पुलिस ने तहवील में ले लिया। मगवी की शनाख्त इंतजार हुसैन पंचौता के नाम से भी फिर वीडियो भी जारी हुई, वही वाइट दाढ़ी और फिर जिस तरह हाथ बंधे हुए उनके, ये सब चीज़ें ज़रूर दिखाई गई। और फिर ये भी कहा गया कि नामालूम अफराद की गिरफ्तारी के लिए जगह जगह छापे शुरू किए जा रहे हैं। तो ये मैंने बताया कि इस तरीके से ये फिल्म है, क्लाइमैक्स है। कभी इंतजार हुसैन पंचौता बता सके कभी ना कभी कि सारा वाक़या है क्या, कौन थे वो नामालूम अफराद, क्या है। पहले पुलिस जिस तरीके से छापे मारी, मेरे ख्याल है बिल्कुल उसी तरीके से छापे मार रही होगी जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक सेक्रेटरी इत्तलात रऊफ हसन पर जब ख्वाजा सिराव ने हमला किया था, तो आज तक हमारी इस्लामाबाद पुलिस वो ख्वाजा सिरा नहीं ढूंढ सकी। तो बड़े बड़े गैंग लीडर्स, बड़े बड़े अगवा करनिंदा कैसे ढूंढ लेगी, जो कुछ खुसरों को नहीं ढूंढ सकी, कुछ ख्वाजा सिराओं को नहीं ढूंढ सकी, तो वो कैसे ढूंढेंगे। तो बहरहाल ये अल्हम्दुलिल्लाह है कि जो उनकी उन्होंने को गुफ्तगू तो की नहीं, सिर्फ विजुअल ज़रूर देखे गाड़ी के अंदर। तो इंतज़ार हुसैन पचौता जिंदा सलामत 1 महीने बाद बाहर आ गए। ऐसे कभी पकड़े जाएं तो कोई उनसे पूछे अगवाकारों से कि भाई तुमने इस बंदे से क्या लेना था, कोई या बता दो, कोई तावान तलब करना था, या ये बंदा बहुत ज़्यादा कैश कैरी कर रहा था, क्या कर रहा था। मुझे और आपको तो सिर्फ यही पता है कि इस बंदे ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दी थी कि इमरान खान साहब से मुलाकात पर पाबंदी है, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट फ़ौरन इस बात का नोटिस ले कि बुनियादी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी है, जिसके बाद से ये शख्स मेरा ख्याल है फैसल चौधरी जो एडवोकेट है उनके साथ मौजूद था, और उसके बाद वो गायब हो गए। बहरहाल कभी ये डाकू पकड़े, अगर पंजाब पुलिस कामयाब हो जिन डाकू को पकड़ने में, उन अगवाकारों को पकड़ने में, तो कम से कम उससे ये ज़रूर पूछा जाए भाई लिया क्या और रखा क्यों था ये 30 दिन, और फिर छोड़ा कैसे। ये तमाम चीज़ें मेरा ख्याल है कभी ना कभी ये अगवाकार ज़रूर पकड़े जाएंगे पंजाब पुलिस के हाथों। उधर काजी साहब इस वक्त लंदन में, और ख़बरें ये हैं काजी साहब फाइज ईसा साहब से मुतल्लिक डॉक्यूमेंटेशन बाकायदा हो चुकी है। मेरे पास यहाँ तक खबर है कि उनको स्पेन में पाकिस्तान का सफ़ीर तैनात किया जा रहा है। हाँ, हैरान हो कि भाई अभी तो 2 साल हुए ही नहीं एक बंदे को, अभी तो 2 हफ्ते भी नहीं हुए, उसको कैसे आप स्पेन का सफ़ीर तैनात कर देते हैं। पाकिस्तान के कानून के मुताबिक तो 2 साल तक तो वो होगा। तो पाकिस्तान के कानून के मुताबिक अगर ऐसा माजी में हुआ है, राहील शरीफ साहब पोस्ट रह चुके हुए हैं, बल्कि वो अभी भी उनको एनओसी मिला हुआ पाकिस्तान फौज की तरफ से। आपके जो नादरा के सरबराह हैं, आपके पब्लिक सर्विस कमीशन के जो सरबराह हैं, ये सारे कौन से हैं?
یہ تو ایسا تو کوئی مسئلہ ہی نہیں کبھی ان کے ساتھ ہوا کہ انہوں نے اس چیزوں کی. پاکستان ہے جی، پاکستان میں کوئی میرٹ نہیں، لیکن یہاں میرٹ پہ اتنا زیادہ داغدار کم ہے بھائی. تم قانون کو جانتے ہو، تم سپریم کورٹ کے وکیل ہو، انٹرنیشنل ریلیشنز میں بین الاقوامی سفارتکاری میں آپ کا کیا تجربہ ہے، کیا کوالیفیکیشن ہے جس کی بنا پر آپ کو اسپین میں پاکستان کا سفیر تعینات کیا جائے؟ کیا کوالیفیکیشن ہے آپ کے پاس؟ کوئی پوچھے، کوئی پوچھنے بچانے. پاکستان میں تو کوئی میرٹ ہے نہیں، میرٹ یہی ہے. تو وہ جو جس سلے کی بنا پر ان کی جو قربانیاں ہیں نا، تو میرا خیال ہے وہ ان قربانیوں کے سلسلے میں ان کو اسپین میں وہ لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے. دیکھ لیتے ہیں کب تک یہ ہمارا معاملہ ہوتا ہے. میرٹ ویسے کوئی ہے نہیں پاکستان میں. پاکستان میں سب چلتا ہے. ہاں لندن میں آپ کو پتا ہے ایک ایونٹ پہلے ہو چکا ہے، وہ ایونٹ انہوں نے اٹینڈ کیا، اس کے بعد وہ اپنی فیملی کے ساتھ یا اپنی بیگم کے ساتھ مختلف جگہوں پہ گھوم پھر بھی رہے ہیں. تو ان کے ساتھ رات کو پھر ایک ناخوشگوار واقعہ پیش آیا، اور وہ اپنی بیگم کے ساتھ لندن میں پیدل چل رہے تھے، وہاں پر ان کو شوٹنگ ہوئی اور گالیاں والیاں بھی دی گئیں، اور بیکری والے انداز میں، یعنی 7 بندہ چل رہا تھا، چلتے ہوئے کچھ یہ سارا ہوا ہے. مطلب لوگ ایکٹیو ہیں جی یہ چیزیں. اور وہ جو پچھلے ایونٹ میں جو تھا، وہ جو لوگ شامل تھے ان کی جو پاکستان میں فیملیز ہیں ان کے خلاف کارروائی کا بھی آغاز ہو چکا ہے. ان کی فیملیز کے خلاف، جو پاکستان میں ان کی فیملیز ہیں ان کے خلاف کام شروع کیا گیا ہوا ہے. یہ تو میں نے آپ کو بتایا ایک چیز ہے. دوسری طرف کچھ اہم ڈیولپمنٹ ہے جو میں نے ابھی تک آپ کے ساتھ ڈسکس نہیں کی. چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب رات کو لاہور میں تھے، اور لاہور میں وہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ کے ہمراہ انہوں نے ایک اہم اجلاس کی صدارت کی، جس میں آئی جی جیل خانہ جات اور وہ تو تھے ہی، اور تصویر میں سیکرٹری داخلہ کے علاوہ طویل جیل کاٹنے والی خاتون جو ختیجہ شاہ صاحبہ تھیں، جو پاکستان تحریک انصاف یا تھیں، جن کی بہت عرصہ تک تو ضمانت بھی نہیں ہوتی رہی، اور وہ کور کمانڈر ہاؤس کے باہر ان کے اوپر ایک مقدمہ تھا. مسعود ڈیزائنر بھی وہ بھی شریک تھی. چیف جسٹس کے اس اجلاس میں وہ بھی شریک تھیں. یہ بڑی معنی خیز چیز تھی. اس کے علاوہ احد چیمہ بھی اس میں موجود تھے، جو اس وقت گورنمنٹ کے ساتھ بھی ہیں، سابق بیوروکریٹ بھی ہیں، اور اس جیل کے قیدی بھی ہیں. تو ختیجہ شاہ صاحبہ بھی جیل کی قیدی رہی ہیں. تو ختیجہ شاہ صاحبہ کی موجودگی نے نا نون لیگ کو لیے بہت زیادہ سوالات کھڑے کیے. بہت تکلیف میں، بہت اذیت میں تھے نون لیگ والے. اور کہ ختیجہ شاہ چیف جسٹس کے ساتھ بیٹھی ہیں، یہ کیسے ہو گیا؟ تو یعنی 9 مئی کا جو مقدمے وار خاتون ہو، جو مین 9 مئی کے مقدمے کے اندر جو شامل ہو، اور بہت زیادہ سوالات کھڑے کر دیے کہ وہ کیسے چیف جسٹس کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی، اس اجلاس میں بیٹھی ہوئی تھی اور چیئر کر رہی تھی. انہوں نے جو کمیٹی بنائی ہے اس کی وہ ممبر بھی ہیں جیل اصلاحات کے حوالے سے. یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے جی. اور احد چیمہ بھی اس کے ہیں. تو نون لیگ بہت مشکل کا ہے شکار. انہوں نے کہنا شروع کر دیا کہ 9 مئی کا تو بیان ہی دفن ہو گیا، جب اس کی جو مین کردار ہیں وہی چیف جسٹس کے ساتھ موجود ہیں. تو پہلا پریس ریلیز جو جاری کی گئی اس اجلاس کی، تو اس میں کہا گیا کہ ختیجہ شاہ اور احد چیمہ نے جیل کاٹی ہوئی ہے. انہیں خواتین کے حوالے سے، اور احد چیمہ نے اس کے حوالے سے، مردوں کے حوالے سے. تو ان کی تجربے سے سبق سیکھا جائے اور پوچھا جائے کہ جیل کی اصلاحات کیسے ہو سکتی ہیں. مگر نون لیگ بہت تکلیف میں، بہت زیادہ آگ لگی ہے. تو جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کا یہ 5واں سرپرائز ہے، مسلسل بیک ٹو بیک 5واں یہ سرپرائز ہے. تو نون لیگ والے حیران بھی ہیں کہ جسٹس یحییٰ والی کیلکولیشن کہیں خراب تو نہیں، کہیں الٹی تو نہیں پڑ گئی، یہ الٹے ہی تو نہیں آ جائیں گے ابھی آگے. تو بہت بڑے بڑے معاملات ہیں. یہ چیز ہے. دوسرا، جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے 7 نومبر کو، آپ کو پتہ ہے، اے ٹی سی کے تمام ججز کو بلایا پاکستان بھر کے، اور ان کو ان کی کارکردگی رپورٹ کے ساتھ بلوایا ہے اور بریفنگ دینی ہے. تو جتنے کورٹ رپورٹرز ہیں سپریم کورٹ کے، وہ رپورٹ کرتے تھے، کہہ رہے ہیں جسٹس یحییٰ آفریدی جو چیف جسٹس کے جج ہیں، وہ ان کی کارکردگی رپورٹ سے اگر مطمئن نہیں ہو تو سپریم کورٹ کا جو حاضر سروس جج ہے نا، وہ اس کو ایز اے ایڈمنسٹریٹو جج اے ٹی سی کورٹس ان کو لگایا جا سکتا ہے. کیونکہ ٹرائل میں دیری، ضمانتوں میں دیری، چارج شیٹ آج تک ہوئی نہیں. 9 مئی کے بہت سے مقدمات، 9 مئی کے بہت کیسے، لمبی لمبی تاریخیں، یہ تمام چیزیں دی جا رہی ہیں، پیشیاں نہیں ہو رہی، لوگ ذلیل ہو رہے ہیں. تو یہ ایک کام کر سکتے ہیں، اگر یہ ہوگا تو بڑی بات ہو جانی ہے جی. 7 اکتوبر. اچھا جی، اس کے علاوہ سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس جو 8 تاریخ کو ڈیو تھا، ساری بات ہے، اب جو لوگ پورے ہو گئے، سپریم جوڈیشل کونسل کے کمپوننٹ پورے ہو گئے، تو اب انہوں نے 13ویں ممبر کا بھی تعین کرنا ہے. منگل 5 اکتوبر کو اجلاس بلا لیا جی. اور آئینی بینچ کا سربراہ انہوں نے لگانا ہے. نون لیگ اس پہ بھی پریشان ہے کیونکہ 12 رکین اس وقت ہے، 13ویں رکن کو چننا ہے. 6-6 سے معاملہ برابر ہے. اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو اگر آئینی بینچ کا سربراہ بنا دیا گیا تو پھر کیا بنے گا؟ پھر تو معاملہ بڑا زبردست ہو جائے گا. کیونکہ ابھی تک 6 حکومت کے اور 6 عدلیہ کے یہ بندے ہیں. لیٹس سی، دیکھیں کیا ہوتا ہے.
فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.